بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. چائنا کی تیزی سے ابھرتی ہوئی اینڈرائڈ فون کمپنی ہواوے نے ایک بہت ہی اہم اعلان کیا ہے کہ اس کا اگلا فون P40 سرامک اور شیشے پر مشتمل ہوگا. دوستو ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل ALB میڈیا نیٹ ورک کو سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کو پریس کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی ضرور کیجئے. دوستو اس فون کی دیگر خاصیتوں میں سے یہ بھی ہے کہ اس کے ایک نہیں دو نہیں بلکہ پورے 7 کیمرے ہوں گے. سمارٹ فونز کی خبر دینے والے ماہرین کے مطابق ہواوے اپنے ایک اہم فون کو لانچ کرنے کی تیاری میں ہے جس پر 7 کیمرے نصب ہوں گے. کیمرے کی پشت پر ٹیلی فوٹو لینس اور الٹرا ساؤنڈ لینس بھی شامل ہوگا. دوسری جانب ٹیکنالوجی کے ماہرین کے مطابق ایک کیمرہ 13 گنا آپٹیکل زوم کی صلاحیت رکھتا ہے. دو کیمرے آگے کی جانب نصب ہوں گے. ظاہر ہے کہ اس کا ڈسپلے بیزل کے بغیر ہوگا, یعنی سکرین کے کنارے نہیں ہوں گے. تجزیہ کاروں کے مطابق ہیڈ فون کا جیک ختم کر دیا گیا ہے اور چارجنگ کے لیے USB-C کی سہولت موجود ہوگی. P40 کی دوسری خاص بات یہ ہے کہ دنیا کے یہ چند فون میں سے ایک ہوگا جس کی تیاری میں سرامک اور شیشے کو شامل کیا گیا ہے. دوسری جانب گلیکسی S20 کی آمد بھی اسی سال متوقع ہے اور ہواوے اس کا مقابلہ کرنے والا زبردست فون بن سکتا ہے. ہواوے P20 کی خاص شے اس کا ڈسپلے بھی ہے جس کی ریزولیشن 1440 پکسل اور 120 Hz ہوگی. اس میں ہواوے ڈسپلے اور سکرین میں سیمسنگ کے ایک قدم آگے نظر آتا ہے. نیوز کے مطابق P20 مارچ میں پیش کیا جائے گا.